السلام علیکم دوستو، ڈرامہ سیریل فطرت ایپیسوڈ 52 میں آپ دیکھیں گے فاریہ کی مردوں کے ساتھ دوستیوں کی وجہ سے بیچاری رافیہ بہت پریشان ہے اور وہ خود کو اپنے کمرے تک ہی محدود رکھتی ہے، مگر فاریہ کی غیر موجودگی میں اس کا بوائے فرینڈ بلال اس کے گھر آتا ہے اور دروازے پہ دستک دیتا ہے۔ رافیہ دروازہ کھولتی ہے تو خوبصورت رافیہ کو دیکھتے ہی بلال رافیہ پہ گندی نظر ڈالتا ہے اور ہائے کہتا ہے اور خوبصورت رافیہ کو دیکھ کے فوراً اندر آنے کی کوشش کرتا ہے تو رافیہ جلدی سے آگے بڑھ کے دروازہ بند کر لیتی ہے اور کہتی ہے آپ آپی کے بنا گھر نہیں آ سکتے، اور بلال دروازہ کھٹکھٹاتا رہ جاتا ہے لیکن رافیہ دروازہ نہیں کھولتی اور وہ بہت زیادہ ڈر جاتی ہے۔ بلال خوبصورت اور حسین رافیہ کو دیکھ کے حیران رہ گیا اور خود سے کہتا ہے میں نے تو اپنے وہم و گمان میں بھی یہ نہیں سوچا تھا کہ فاریہ کی بہن اتنی خوبصورت ہوگی۔ بلال فاریہ سے شکایت کرتا ہے یار میں تم سے ملنے آیا تھا، تم تھی نہیں تو میں نے سوچا دو منٹ انتظار کر لوں، مگر تمہاری بہن نے تو مجھے گھر کے اندر ہی نہیں آنے دیا۔ فاریہ آتے ہی رافیہ کو برا بلا کہنا اور باتیں سنانا شروع کر دیتی ہے تم نے میرے دوست بلال کو اندر کیوں نہیں آنے دیا، تو رافیہ کہتی ہے میں گھر میں اکیلی تھی، تو فاریہ بے پرواہی سے کہتی ہے بلال تمہیں کھا نہیں جاتا، وہ کوئی غیر تو نہیں تھا، تو رافیہ کہتی ہے میرے لیے تو غیر ہے چاہے آپ کا دوست ہے، تو فاریہ کہتی ہے میرے ہی گھر میں رہتی ہو اور مجھے ہی آنکھیں دکھاتی ہو، تو رافیہ کہتی ہے اپنی پسند سے نہیں رہ رہی، آپ نے زبردستی مجھے یہاں رکھا ہوا ہے، تو فاریہ رافیہ کو دھکا دیتے ہوئے کہتی ہے اچھا تو ابھی اور اسی وقت میرے گھر سے نکل جاؤ، اور اپنی بہن کو آدھی رات کے وقت گھر سے نکال دیتی ہے۔ رافیہ بھی ایسی سنگ دل اور بے حیا بہن کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی اور وہ اپنا سامان اٹھا کے وہاں سے چلی جاتی ہے۔